آله وصحبه وسلم. عبده ورسوله خير الورى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمنت بالله صدق الله مولانا الذين وبلغنا رسولهم النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم. قال الله تعالى في شان حبيبه مخبرا وحاكما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Yeah.
دین بچایا ہے جنیا قربانیاں دی انہیں اچھی بات لگا کھولا حسین صرف اتنا مطالبہ کرنا
قیدیاں نال محبت کرنا میرے قیدیاں نال محبت کرنا حالانکہ ساڈے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساڈے اتنے کہنے احسان نے صبح تو لے کے شام تک شام تو لے کے صبح تک انہوں نے گرن کی کوشش کرے تو نہیں گر سکتا بلا شک و شبہ تمام رحمتاں رفتاں راحتاں رحمتاں نزہتاں عنایتاں لطافتاں صفاتاں سعادتاں شرافتاں صداقتاں نزاکتاں اجازتاں نجابتاں امامتاں امانتاں سینتاں فضیلتاں عدالتاں طاقتاں شوقتاں سیادتاں نفاستاں فراستاں علمتاں منتاں التقاں عفتاں رشادتاں فراقتاں فصاحتاں فلاقتاں عرافتاں تراقتاں نصرتاں جرتاں کنارتاں عبادتاں وجاہتاں شہادتاں حکومتاں صداقتاں نیمتاں لیاقتاں شریکتاں طریقتاں حقیقتاں انہ من فیض حقیقت المحمدیہ صلی اللہ اس کے باوجود کہ ہم نعمت یار مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مبارک قدموں کے صدقے نالے فرمایا کسے نعمت مہربانی انسان کا سلا نہیں مانتا اتنا مطالبہ کرنا میرے قریبیاں نال محبت کرنا میرے قریبیاں نال محبت کرنا رضی اللہ تعالی عنہ قال قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم لما استقر اهل الجنه في الجنه قام في الجنه يا رب اديشا وعدتني ان تزين لي بركنين بن رسالك قال الله تعالى يا جنه اذن اذنك بالحسن والحسين فما صدر الجنه بميشن کما تمی سب ادی ساڈے پیار آقا دے سچے تے سچے منہ دے وچ نکلے اپ سبحان اللہ ماشاءاللہ جڑے لفظ جملے مبارک کلمات زبان رسال وچ نکلے ہون او سننا بھی برکت سنانا بھی برکت بے شک ماشاءاللہ میرے تے واڈے پیارے نبی کریم مرن والا پیارے وہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس وقت جنتی جنت وچ چلے جاؤ گے آپ کو سہے نصیب جنتی جنت وچ چلے جاؤ گے کہ جنت اللہ کریم کی بارگاہ میں سوال کرے گی یا رب ادیشا و حقانی ہم تو سیدنا نیب رکنے میں بین رکھانے جنت کہے کہ رب العالمین تو میرے نال وعدہ نہیں فرمایا جنت نو بھی ہے جڑا وعدہ ہویا سی پورا ہو گیا جنت سماپتا کرنی ہے تاکہ گل ننگی ہو جائے جنت کرے گی خدا اپنے حکم دو حکم میں دے کے میرے حکم نکھارے کا جڑا وعدہ فرمایا سی وہ پورا کیویں کیتا ہے تے اللہ کریم فرمائے گا ادم اس انجن کا پھر حسن بن حسین جنت کیا حسن اور حسین کے ذریعے میں تینوں زینت نہیں بخشی مطلب اس کی ہے جنت ہوش کر جب نے تیرے میں میرے محبوب شہزاد اعظم نے حسین آئے نے کیا انہوں نے قدم کی برکت میں تیرے حسن کی دکھا پہ آئی ہوا کیا انہوں کی وجہ سے تیرے حسن کے زیادہ نہیں ہوا آپ کا فرمان دے قدرت کی طرف ہوئے جواب سنوں گے مار سکتے ہیں جنہوں کو نہیں سن کما کبھی سے ضرور جس طرح ترن اپنے حسن کے لاب کر دیے حسنین کریم میں اندر نام سن کے جنت کو اپنے حسن کے لاب آئے نئے تکبیر اللہ جنت میں اپنے حسن کے نام ہوئے گا یہ ہوئے گا
سارے کو کی ہوئے گا کسی وجہ تو حسن ہے جو میری مین کی موجودگی نہیں ہوئی کیوں نہ ہوئے کہ ہر بات میں ایسے کبھی بھول نہیں کھلتے ایک اس شام کے نال ایک اس عظمت کے نال میرے تو آدھے پیارے نبی کریم کہہ کے وہ سر لگاؤ علیہ السلام اپنے شہزادیاں کا ذکر کرتے ہیں کیونکہ ہر بات میں ایسے کبھی بھول نہیں کھلتے اس شان کے شہزادے ہر ایک کو نہیں ملتے ہر شان دا سامی ہے ہر بات نورانی ہے ہاں بے حسنین ایمان کی نشانی ہے سلام ملنے کی شجاعت پھر شطانات کرے گا ہر دور مسلمان کا دم ان کا بھرے گا شان کی زمانے میں بڑھتی ہی رہے گی شان کی زمانے میں بڑھتی ہی رہے گی نام ان کا صدور خلق خدا جپتی رہے گی حسین شان مصطفیٰ مغرب کو لے کے مغرب تک شمال کو لے کے جنوب تک ساری دنیا کی تاریخ بول رہو انیاں شان میرے نبی کریم پہلے چادرایا چادرائی پہلوان ایک پاس جناب حسن نے ایک پاس جناب حسین نے بڑے اطمینان بڑے سکون دے اس نورانی بدن دے نال جیندے ہوئے نے جہان چین مل دے ان تہار مل دے ان حق مل دے جی قدم چین ہے وہ سینے لگے کن سکون ہوئے گا بڑی خاموشی نال بڑے سکون تو سکون نوران دستا ہے یہ شہزاد تھی سینے لگے ہوئے امام الانبیاء نے چادر ہو رکھی ہے اسامہ کہنے نے رات کا ویلا ہے میں امام الانبیاء کے سامنے کھڑا حبیب کریم اللہ کریم کی بارگاہ وچ متوجہ ہو گئے اسامہ کہنے نے امام الانبیاء فرمان لگے ہاں دا ان بنا جا اے دونوں میرے بیٹے نے باپ نا ابن ابھی اے دونوں میری بیٹی نے مقام کیوں نہ ہوئے کہ ہر بات میں ایسے کبھی بھول نہیں کھلتے اس شان کے شہزادے ہر ایک کو نہیں ملتے اس سلام مل کی شجاعت پہ شطانات کرے گا ہر دور مسلمان کا دم ان کا پڑے گا ہر شان لاسانی ہے ہر بات نورانی ہے ہر شان داسانی ہے ہر بات
نورانی ہے ہاں حکے حسنین ایمان کی نشانی ہے شان کی زمانے میں پڑتی ہی رہے گی جنیاں مرضی کو پابندیاں لائے جنیاں مرضی کو نقطہ کنیاں کرے جنیاں مرضی کو شدید محبت دیا حامیاں پڑے مگر شان کی زمانے میں پڑتی ہی رہے گی نام ان کا صدا ہم کے خدا جپتی رہے گی کام کرنا کیسی بیٹھے ہو پہلے پہلے صحابہ کی طرف سننا یاد رکھیو یہ کام کرنے واسطے سامان کو فرشتے آ گئے وہ تیسرا تو سننا دینا تیسری سوال ان حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال كنت لكم بھی تقیم بھی آج نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مسلم ماہ المغرب جنوں جنوں
کرنا پاپر محبت ہے یہ بات کہتے ہو درخواست قبول ہو گئی سے کام بن گیا ہے کوئی کرنا نہیں رنگ پا امیدان خروش ہو گئی ہوں حضرت دیوتاپا کہتے ہیں سوچیا ہوں ماں کو کوئی ایسا لالچ دے ہوں ماں خوشی میں چاہ کے جلدی اجازت دے دے ہوں ماں لالچ کی دیر لگے نے سن حدیث دی میں بھی بار سنا چکے ہوں اج بھی پڑھو مشکات شریف ارشاد چمک دمک رہے ہیں وہ دیوتاپا کہتے ہیں میں کیا امید جی مجھے اجازت دے وہ مغرب کی نماز میں اپنے آقا کے پیچھے ادا کرنی ہے اے میری والدہ ماں جی جب مغرب کی نماز میں اپنے آقا کے پیچھے پڑھ لوا گا نماز پڑھ کے میں سوال کروں گا امام الانبیاء کی بارگاہ میں حضور میرے واسطے تے میری ماں واسطے مغفرت دی دعا فرما دے ہوں ماں نے سنیا تے کتا پیارا کیتا سی تمام کتنا یقین سی اللہ دے محبوب نے تمام دا کتنا شوق دی اور سیدے خوشی نے راز دے دی تھی اور دا کہن دی میں آئے مگر دین ہار اپنے آقا دے پیچھے لگا کیتی ہے اور گھر دے پیچھے بیٹھا رہا ہوں آپ مصلی تے بیٹھے رہے نے صحابہ نماز پڑھ کے چلے گئے ہوں میں پیچھے بیٹھا ہوں سارے کیویں شروع کرو نبیوں دے امام نے رب دے کعبا دی قسم اے کہ صحابہ اپنے ورگا سمجھدے ہوندے تے خدا اپاں فوراں ہی بلا لیندے مودے تے اپنا کے اپنے ور منہ کر کے گل کر دیندے مگر نہیں خدا مگر نے میں پیچھے بیٹھا رہا میں پیچھے بیٹھا رہا کتنی دیر تک نماز پڑھے گی صحابہ نماز پڑھ کے پھر چلے گئے میں پھر اپنے آقا کے پیچھے بیٹھا ہو رہا ہوں آپ آقا اپنی مدینہ اٹھے اور مدینہ پاک کی گلی میں چل کے اور جب آقا کہتے ہیں میں آقا کے پیچھے پیچھے چل گیا مگر بولیا پھر بھی نہیں آقا پر فرمان لگے من آقا یہ کون ہے
ਬੁਝਾਪਾ ਕਰਨੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਚਾਹਤਾ ਕੋਈ ਪਰਵਾਨ ਕੇ ਬੁਝਾਪਾ ਅਰਬੀ ਨਹਾ ਪਰਵਾਨ ਕੇ ਮਾਜ ਬਚਾਓ ਸਾਬਾ ਅੰਦਰ ਡਾਕਾ ਵਾਲੇ ਉਹ ਕਹਾ ਬੁਝਾਪਾ ਅੰਦਰ ਤੇਰੇ ਤੇ ਵੀ ਕਰਮ ਕਰੇ ਅੱਲਾ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਤੇ ਵੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੇ ਕੰਮ ਕੀ ਆ ਫਿਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ ਇਹ ਕੋਈ ਕੰਮ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਬੋਲਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਈ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਬੱਚੇ ਬਿਆਨ ਕਰੇ ਸਰਪੰਚ ਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਪੁਕਾਰੇ ਉਦਾਬਾ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਆਹ ਤਖਿਆ ਮੇ ਮਦੀਨਾ ਪਾਕ ਦੀ ਗਲੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੇ ਵੀ ਫਰਮਾਨ ਦੇ ਕੇ ਉਦਾਬਾ ਇਨ ਆਦਰ ਮਾਲਾ ਕੁਲ ਦਮ ਜਨ ਦੇ ਆਹ ਦਾ ਕਰਮਾ ਕਰੋ ਆਹ ਦੇ ਜੈਨਾ ਉਦਾਬਾ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਬਣੀ ਗਈ ਅੱਗੇ ਕਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਅੱਜ ਪਹਿਲੀ ਮਰਤਬਾ ਆਇਆ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲਈ ਸ਼ੁਰੂ ਮੇਰੇ ਤੇ ਸਲਾਮ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਮੈਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇਣ ਆਇਆ ਹਜ਼ੂਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਜਲਦੀ ਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਨੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਟੀ ਜਲਦੀ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਸਰਦਾਰ ਸਫਰ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਕੁਛ ਹਿੱਸਾ ਬਿਆਨ ਹੋਵੇਗਾ ਬੇਖੈਰੀ ਨਾ ਸੇ ਜਦੋਂ ਮਜਦਾ ਥਨ ਅਦਾ ਉਖਬੇ ਰਖੂੰ ਬੇਖੈਰੀ ਨਾ ਸੇ ਅਮਮ ਵਾ ਅਮ ਥਨ ਅਦਾ ਉਖਬੇ ਰਖੂੰ ਬੇਖੈਰੀ ਨਾ ਸੇ ਖਾਦਮ ਵਾ ਖਾਲਕਨ ਅਦਾ ਉਖਬੇ ਰਖੂੰ ਬੇਖੈਰੀ ਨਾ ਸੇ ਅਬਦੋ ਵਾ ਉਮਾ ਅਲ ਹਸਦ ਵਾ ਹੁਸੈਨ ਜਦੋਂ ਨਾ ਨਬੀ ਸੱਲਾ ਸੱਲਮ ਬੱਚੇ ਤੋਂ ਖੁਦਾ ਦਾ ਦਿਲ ਤੋਂ ਖਵਾਲ ਰਬੀ ਅਲ ਅਨਹਾ ਬਕੂ ਉਮਾ ਫਾਤਮਾ ਤੋਂ ਬਿੰਦ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲਾ ਦੇ ਸੱਲਮ ਅਬੂ ਉਮਾ ਅਲੀ ਬਿਨ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ ਰਬੀ ਅਲ ਅਨਹੋ ਬਹਮੂ ਉਮਾ ਲੰਬੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਆ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ ਕਈ ਹਕੂਮਤਾਂ ਬਦਲੀਆਂ ਧਰਤੀ ਦੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਲੱਖਾਂ ਇਨਕਲਾਬ ਰੂਪ ਦੇ ਹੋਏ ਚਸ਼ਮੇ ਫਲਕ ਨੇ ਕਰੋੜਾਂ ਤਬਦੀਲੀਆਂ ਉੱਡੀਆਂ ਵੇਖੀਆਂ ਕਈ ਆਏ ਤੇ ਕਈ ਗਏ ਇਹਨੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਣੇ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਅੱਜ ਵੀ ਮਿੰਬਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਮਕਾਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮਿੰਬਰੇ ਨਬੀ ਤੇ ਬੈਂਦਾ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਲੱਖਾਂ ਦੀ ਹਿੰਦੂ ਦੂਰੀਆਂ ਨੇ ਰੱਬੇ ਕਾਬਾ ਦੀ ਕਸ਼ਮੇ ਦੁਨੀਆ ਹਜ਼ਾਰ ਕਰਦੀ ਹੈ ਅਜੇ ਵੀ ਲੋਕੀ ਹੱਥ ਜੁੰਮਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂ ਇਹ ਬੰਦਾ ਮਿੰਬਰੇ ਨਬੀ ਤੇ ਬੈਂਦਾ ਹੈ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀ ਹਿੰਦੂ ਦੂਰੀਆਂ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਅਜੇ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮੁਸੱਲਾ ਰਸੂਲ ਦੇ ਖੜੋ ਹੁੰਦਾ ਲੋਕੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਨਾਲ ਵੇਖਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹਬੀਬ ਦੇ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਖੜੋ ਹੈ ਜੋ ਦੁਖੀ ਆਲਮ ਹੋਵੇਗਾ ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਆ ਕੇ ਖੁਦ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਹੋਣਗੇ ਸਹਾਬਾ ਸੁਣਦੇ ਨੇ ਪਏ ਆਕਾ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪਏ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਗੁਲਾਮੋ ਇਹ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਸਹਾਬਾ ਆਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਉਹ ਕੌਣ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਨਾਨੇ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਨਾਨੀ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋਲ ਸਭ ਤੋਂ ਖੈਰ ਵਾਲੇ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਬਿਹਤਰ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਓ ਆਪਨੇ ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਦੂਜੀ ਵਾਰ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤੀ ਅਗਾ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਬਖੇਰੇ ਨਾ ਸੇ ਅਮ ਬਾਮਤਨ ਲੋਕੋ ਆਓ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਉਹ ਕੌਣ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਚਾਚੇ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੀ ਪੁੱਠੀ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਪਛਾਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤਾ ਕਰ ਦੱਸੋ ਆਪਨੇ ਫਿਰ ਤੀਸਰੀ ਵਾਰ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤੀ ਅਲਾ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਬਖੇਰੇ ਨਾ ਸੇ ਖਾਦਮ ਵਫਾਲਤਨ ਲੋਕੋ ਆਓ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਉਹ ਕੌਣ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਮਾਮੂ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਮਾਸੀਆਂ ਦੇ ਤਬਾਹ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੋਂ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੱਸੋ ਆਕਾ ਨੇ ਫਿਰ ਚੌਥੀ ਵਾਰ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤੀ ਅਲਾ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਬਖੇਰੇ ਨਾ ਸੇ ਅਬਦੁਲ ਵਾਮਾ ਇਹ ਮੇਰੇ ਸਹਾਬਾ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਉਹ ਕੌਣ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਤੇ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੋਂ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੱਸੋ ਕੌਣ ਨੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਫਰਮਾਇਓ ਅਲ ਹਸਨ ਵਲ ਹੁਸੈਨ ਹਸਨੈਨ ਕਰੀਮੈਨ ਨੇ
پھر سارے آقا نے اپنے دعوے کی دلیل کی وضاحت فرما دیتی. ہاں لوگ اس واسطے یہاں کا نام نہ اللہ کا رسول کریم ہے ہوتا ہے جب بنت سواگ سے آپ تھی دسو لگو مشرق تو لے کے مغرب تک شمال تو لے کے جنوب تک ہے کسی کا نام نہیں شان والو ہے کسی کی نانی نہیں شانا والی سیاپا وہ جنہ کی ماں فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جنہ کا باپ علی شیر خدا ہے سیاپا ڈھونڈو ہے کسی کا باپ اینی شان والا ہے کسی کی ماں اینی آن والی سیاپا وہ جنہ کا چاچا جعفر تیار ہے انہوں کی بھوکی مہانی بنتے بھی طالب سیاپا ڈھونڈو ہے کسی کا چاچا اینی ہمت والا اینی جرت والا جعفر تیار ورگا ہے کسی کی بھوکی مہانی ورگی سیاپا وہ جنہ کے مامو قاسم اللہ کے رسول کے شام زیادہ نے دماسیاں جانب روتے یا امی کلثوم نے اللہ کے حبیب کریم کے ذکر کے ٹکڑے نے صحابہ تسی دسو ہے کسی کے مامو اس کی شان والے ہے کسی دیا ماسیاں کے مقام والیوں پھر آقا فرمان لگے صحابہ سنو جب تو ہما فل جنا یہاں کا نانا بھی جنتی بچت تک ہما فل جنا یہاں کی نانی بھی جنتی وام ہما فل جنا یہاں کا چاچا بھی جنتی وام کو ہما فل جنا یہاں کی پٹھی بھی جنتی پرندے کوئی مستقل دیش نہیں ہوتا آپ حالات کے مطابق جتھے حالات سازگار ہون اتھے دیرا لا لیندے نے جب دانا پانی بند کر دیں گے آپ بھکھے مرتے پیاسے مر جائیں گے مگر نہیں دانا پانی بند ہو گیا گنبد کے خطرہ کے بیٹھنے والے کبوتر گنبد کے خطرہ چھوڑ کے نہیں گئے کافی تعداد میں گنبد کے خطرہ اپنے پر مر مر کے پھڑ پھڑا کے ڈگتے جا رہے ہیں مرتے جا رہے ہیں مگر چھوڑ کے نہیں گئے تے سرکار نے ہار نال گویا اعلان کر لیا کہ حکومت والے ساڈا دانا پانی تے بند کر سکتے ہو ساڈے دلوں وچوں مکینے گنبد کے خطرہ کا پیار تے نہیں نہ کر سکتے جی کبوتر کا حال ہے انہوں کا دل نہیں کر دو مامو لمبیا کا وہ شدا دو جنوب آقا اپنے موڈیا سے بچھا دے رہے ہیں جنوب سرکار اپنی کھوت لگا دے رہے ہیں جب وہ مدینہ چھوڑ کے گیا ہوئے گا اس دل سے کی بیتی ہوئے گی جب آخری رات مدینہ پاک میں بسر کی جا رہی ہے اس خاک پہ ایک نوری بطن دھمک رہا ہے اور نور کی برسات میں یوں چمک رہا ہے اس نوری گل اطہر کرانا نہ پوچھو اس پھول کی خوشبو سے امام مہک رہا ہے پھر اجازت لینا تے جدو اپنے نانا جان دے دربارے دورے دان تے حاضری دیتی ہوئے گی اس ویلے مدینہ پاک دے دلو دماغ دی جدائی دا خیال آیا ہوئے گا نا عرض کیتا ہوئے گا نا اے دیش میری جان اے دیش اے تیبو میری جان خدا حافظ اے صاحب قرآن زیشان خدا حافظ اے عرش باللہ کے مہمان خدا حافظ اے عرب و عجم کے سلطان خدا حافظ اے شہر نبی تیری یہ پر نور فضائیں دل تو نہیں چاہتا انہیں چھوڑ کے جائیں پر تقاضا ہے وفا کا جو لاج نبھائے سر دے کے اسلام کی ڈگری کو بنائے امام الانبیاء چل پہ مدینہ منورہ نو چھوڑ کے مکے دا ارادہ فرمایا ایک وہ ویلا سی جب نبیا دے امام مکے نو چھوڑ کے مدینے آئے سن تو ادو ہی رات دا ویلا ہے اج اس امام الانبیاء دا نواسا مدینے نو چھوڑ کے مکے وال جاندے نے پے ہن بھی رات دا ویلا ہے جب امام الانبیاء مکے نو چھوڑ کے مدینے آئے سن مدینے والے استقبال کیتا سی اج اس نبی کریم دا نواسا جدو مدینے نو چھوڑ کے مکے جاندے نے پے مکے والے انتظار کرتے نے پے استقبال کرتے نے پے کی کہندے نے وہ دیکھو داغ رسالت کا سمر آئے ہیں دل سے روشن ہے فلک وہ کمر آئے ہیں سرکار کی آنکھوں کے پیارے آئے اسلام کی کشتی کے سہارے آئے رسول اللہ کی آنکھوں کا چین آئے ہیں مبارک ہو مسلمانوں حسین آئے مکے والے
انتظار کرتے ہیں پہ استقبال کرتے ہیں پھر امام الانبیاء کو عظیم نواز ہو جب مکے تو چل کے میدان کربلا پر سفر شروع کیا تو مکے تو کربلا تک 20 منزل نے کنیا سارے بول کنیا منزل نے 20 منزل تے منزل کا فاصلہ اتنا نہیں جتنا رائے گڑھ تو کچی کوٹھی سفری حالات کے مطابق پھر زمین کے نشیب و خراب کے لحاظ نال جتنے چلتے چلتے انتہ کے قافلے تھک کے آرام کرنے واسطے بہ جانے سن ایک منزل کا کنیا منزل سارے کو کنیا منزل بستان ابن عمر صفا ذات راج بطن الامہ داد و یون خزیمیہ زرود سربیہ زبالہ بطن نقبہ سراد سراد قادسیہ نگیسیہ عجاب الحضرات بیدہ زرہم کسر بنی مخاتل نینوا اور بیسویں منزل بتانے کروا ذکر جو ہے نا کوئی بھی اسے حقائق کی روشنی میں سنن کی عادت پایا کرو اے کوئی کمال نہیں کہ سال بعد واقعہ کربلا سن کے دو چار آنسو بہا دے جن سمجھا میں حق ادا کر دیتا اصل مقصد سمجھو جس دین کی خاطر ایڈیاں قربانیاں دیتی گئیں اس دین نے اسی پورا سال قدم تھلے رو لیے اسے آقا دی سنت کو دھکے مار مار کے گھر چ کھڑی تو سال بعد دو چار آنسو بہا کے سمجھ کے حق ادا کر دیتا ہے کوئی محبت نہیں حقائق کی روشنی میں سمجھ کے اس دین دی قدر کرنے کی کوشش کرو جڑے دین تو چھوٹے چھوٹے بچے بھی انہیں قربان کر رہے سبحان اللہ ماشاءاللہ سفر شروع ہو رہا ہے امام الانبیاء کے دربار کے بعد ایک ایمان کا کیا ہو لگیا نہیں ماشاءاللہ مکہ پاس سے نکل کے تھوڑے فاصلے پہ جب پہنچے پہلی منزل پہ عرب کا شاعر بزرگ ملیا امام علی مقام نہ جانا کوفے کی سرزمین وال نہ جانا انہوں لوگوں کے دل جڑے نے وہ ساتھ نہیں دیں گے زبان کرتے نہ ہوں گیا یہ سوال کے جواب جو آپ نے عربی جواب عربی لفظ فرمایا میں عبارت پڑھ کے سنا لگا تو جو آپ فرمان لگے للہ الامر یفعل ما یشاء کل یوم ربنا فی شان ان ذل القضاء بما نحب فنحمد الله على نعمائه وهو المستعان على اداء الشكر فان هذا القضاء دون رجاء فلم يتقد من كان الحق نيته وتقوى سريرته سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله اپ مان لگے عرب دے شاعر تو تے ہمدردی کر کے میں نو روکنا ہے پیا لیکن میری بھی سن لے للہ الامر معاملہ سارے دا سارا دستے قدرت وچ کل یوم ربنا فی شان تے ہر دن سارے رب دی ایک نویں شان ہے ایک بکری شان ہے علیحدہ ہی شان ہے سن لے عرب دے شاعر سن لے ان ذل قضاء بما نحب اگر حالات اس طرح ہون جویں ظاہری طور تے لوکی پسند کردے نے دنیاوی ظاہری کامیابیاں اگر اس طرح حالات ہو جان یعنی غازی بن جائیے اسی بظاہر غازی بن جائیے یعنی غلبہ جڑا ہے ایسا ہوے کہ جانا قربان ہوں تو بغیر یعنی معاملہ حل ہو جائے تاں نحمد اللہ پھر بھی اسی اللہ دی تعریف کران گے ادا نام اہی نعمت واہ المستعان ادا ادا شکر تے سن لے اللہ دی مدد نال شکر کرنے دی توفیق ملدی آ لیکن اے سارا سن لے جے حالات دے برعکس ہو جان یعنی سانو جانا قربان کرنیاں پین سانو جانا لٹانیاں پین مینوں کوربا کہانا پے تے سن لے لم یا تتا من کان الحق نیتہ و تقوی سریرتہ سن لے جدی نیت ٹھیک ہے اونوں کدی پروا سبحان اللہ جدی نیت ٹھیک ہے اونوں کدی پروا و تقوی سریرتہ
دا راز ہے انہوں کی پرواہ جان قربان ہوتی جیتے ہو جائے انہوں کی پرواہ یہ شرم ہے نانے دا دین لے جائے او دی آن لے جائے او دی شان لے جائے یہ شرم ہے نانے دا دین رہ جائے او دی آن لے جائے او دی شان لے جائے لٹی جائے پاوے چھوک حسین دی آجی پر نانے دا دین سلام امام الانبیاء دا نواسا چل رہے تھے حاکم مکہ اس ویلے مکے دا حاکم نام عمر بن سعید سعید بن عمر جیویں اپنے سکے پرا یحییٰ بن عمر نو پانچ چھ بندے دے کے بھیجیا جاؤ امام الانبیاء دے شہزادے نوں واپس لے آؤ واپس لے آؤ جب واپسی کی کوشش کی تھی کہ ہاتھاں پھل تک بھی معاملہ آؤ امام الانبیاء کا نواسا نہیں رکیا حاکم مکہ کا بھائی یحییٰ بن عمر واپس آ رہا مکے تے حاکم نے حضرت عبداللہ بن جعفر نے جو کہ حضرت حسنین کریمین دے بہموئی نے سیدہ زینب دے شوہر نے اور محمد دے ابا جان نے حاکم مکہ نے اے نام تے اپنے بھائی یحییٰ نو پھر بھیجیا کہ جاؤ جا کے واپس لے آؤ اے خط لے جے میری طرف نو پناہ کا پروانہ پناہ کا پروانہ لے کے آندے نے پے حضرت عبداللہ بن جعفر آندے نے پے حاکم مکہ دا بھائی آندے پیو امام الانبیاء دے نواسے دے سامنے پناہ کا پروانہ رکھیا ہے حاکم مکہ نے وچ لکھیا نہیں اے امام حسین واپس آ جاؤ میں حلف اٹھانا ذمہ داری نال پناہ دینا کوئی دنیا دی طاقت تواڈے وال میری اکھ کر کے ویکھے گی وی نہ مکے وچ ڈیرا نہ لو ایتھے رہو نہ جائے کتے مکے دی سرزمین تو باہر نہ نکلے ہو جائے امام الانبیاء دے شہزادے نے انکار کر دیتا فرمایا نہیں اے قدم اٹھ چکے نے اے سفر جاری رہے گا سفر جاری رہے گا ہوں جو کہ حضرت عبداللہ بن جعفر حضرت حسنین کریمین دے بہنوئی سن چچا داد بھائی بھی سن دل کر کے کہنے لگے بھائی جان دسو آخر وجہ کی ہے سارا زمانہ روکتا ہے پیو مکے والے واسطے دے دے کے بال رکھ دے پے مگر تسی سفر جاری رکھیا ہوا ہے یہ وجہ کی ہے اس ویلے امام علی مقام نے جڑا جواب دیتا اس جواب دی عربی عبارت پڑھ کے سنانے لگا اج بھی اٹھا لو اور بدایا بن نہایا بھی موجود جبری اندر بھی موجود کامل ابن سیر اندر بھی موجود امام الانبیاء دے شہزادے فرمایا انی رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی المنام قد امرنی بامر وانا باذل له علی کان اولی فقال وما تلک یا قال ما حدثت بها احد وما انا محدث بها حتى الک یا ربی